مناظر ہیں شہر قائد کی۔ مصروف و معروف ترین صدر اسٹار موبائل مارکیٹ میں قائم منی چینجر کے باہر کے فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ منی چینجر کے باہر چھتری کے نیچے نجی کمپنی کا سیکیورٹی گارڈ دکھائی دے رہا ہے۔ چند ہی لمحوں بعد منی چینجر کے دو ملازمین موٹر سائیکل پر غیر ملکی کرنسی لے کر باہر پہنچے ہی تھے کہ علیحدہ علیحدہ موٹر سائیکلوں پر سوار دو ملزمان تعاقب کرتے ہوئے آئے۔ ملزمان کو بھانپ کر ایک ملازم موٹر سائیکل سے اتر کر منی چینجر میں گھس گیا۔ دونوں ملزمان موٹر سائیکل سے اترے اور موٹر سائیکل پر بیٹھے منی چینجر کے ملازم سے تمام غیر ملکی کرنسی چھین لی۔ منی چینجر آفس میں داخل ہونے والے ملازم کی اطلاع پر اندر موجود سیکیورٹی گارڈ باہر آیا اور ملزمان پر فائرنگ شروع کر دی۔ سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ کے دوران باہر بیٹھا سیکیورٹی گارڈ ملزمان کے خلاف اقدام کرنے کے بجائے محفوظ سم کی جانب بھاگ گیا۔ اسی اثنا میں دونوں ملزمان لوٹی ہوئی رقم لے کر فرار ہو گئے۔ فوٹیج میں فائرنگ سے بھگدڑ مچتے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ مارکیٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ منی چینجر کے دو ملازمین کسی مقام سے 10,000 امریکی ڈالر لے کر آئے تھے۔ تعاقب میں آنے والے ملزمان تمام غیر ملکی کرنسی لوٹ کر فرار ہو گئے۔ عمران حفیظ، ڈان نیوز، کراچی۔